بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. آج جس شخصیت کا تذکرہ اللہ کی توفیق سے کرنا چاہتے ہیں وہ عظیم ہستی ہے جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پہ کہا تھا کہ صبح میں اس کو جھنڈا دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ اور اس کا رسول وہ بھی اس سے پیار کرتے ہیں. صحابہ کرام ساری رات اس سوچ اور فکر میں گزار دیتے ہیں کہ وہ کون سا خوش نصیب ہے جس کو کل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جھنڈا ملنے والا ہے. صبح ہوتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اصحاب کو دیکھتے ہیں، زبان مبارک سے آواز نکلتی ہے، علی بن ابی طالب کہاں ہے؟ لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا علی کی تو آنکھیں خراب ہیں، آنکھیں دکھی ہوئی ہیں. آپ ان کو بلواتے ہیں اور اپنا لعاب دہن سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کی آنکھوں پہ لگاتے ہیں. سیدنا علی فرماتے ہیں اس کے بعد پھر میری آنکھوں میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی، اور ان کے ہاتھ میں خیبر کا جھنڈا دیتے ہیں. خیبر کے اس مارکے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسلمانوں کی کمان کا جھنڈا دیتے ہیں. یہ وہ ہیں جن سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی خوش ہیں، اللہ بھی خوش ہے، اللہ اور اس کا رسول ان سے محبت کرتا ہے، اور یہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں. سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا 601 عیسوی میں مکہ کے اندر پیدا ہوئے. ابو طالب کے گھر کے اندر آپ نے آنکھ کھولی، اور ابو طالب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شدید محبت کرنے والے. ایسی عجیب محبت کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو شیب ابی طالب میں بند کیا گیا،
آقا فرماتے ہیں رات کا ایک پہر گزرتا، میں اپنی چارپائی پہ اپنے بستر پہ سویا ہوا ہوتا، اور ایک پہر گزرنے کے بعد کوئی مجھے میری نیند سے اٹھا رہا ہوتا، میں آنکھیں کھولتا تو اپنے چچا کو اپنے سرہانے پہ پاتا۔ چچا کہتے ہیں اے بھتیجے اپنے بستر کو چھوڑ دو، میرے بیٹے کے بستر پہ سو جاؤ اور تیرے بستر پہ میرا بیٹا سو جائے۔ اور یہ سارا تکلف کیوں ہے؟ بھتیجے اگر کافر تجھے مارنے کے لیے، تیرے دشمن کفار مکہ اگر وہ حملہ کریں، اے بھتیجے تو بچ جائے، تیرے بدلے میں میرا بیٹا مارا جائے۔ اتنی محبت کرنے والے چچا، اتنا پیار کرنے والے اپنے بستر پہ، نبی کے بستر پہ اپنے بیٹے کو لٹا دیتے، اس کو خطرے میں ڈال دیتے اور بھتیجے کی جان خطرے سے نکال لیتے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال اپنے چچا کے ساتھ گزارے، اور جب اعلان نبوت کیا قریش آپ کے دشمن ہو گئے، اہل مکہ آپ کے دشمن ہو گئے، تو یہ چچا تھا، یہ ابو طالب تھے، جنہوں نے ہر طوفان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ ایک موقع پر اہل مکہ نے آ کر کہا تھا، ابو طالب ہمارے اور اپنے بھتیجے کے درمیان سے الگ ہو جا، ہم جو چاہے کریں، تیرا بھتیجا ہمارے الہوں کو جھوٹا کہتا ہے۔ ابو طالب نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا، بھتیجے بوڑھا ہو گیا ہوں، میرے کمزور کندھے اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، مجھ پہ اتنا بوجھ ڈال جتنا میں اٹھا سکوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کی زبان سے یہ جملے سنے، وہ چچا جو مصیبت کی ہر گھڑی میں آپ کا ساتھ دیا کرتا تھا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہا چچا سنو، اگر یہ اہل مکہ محمد علیہ السلام کے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج ملا کر رکھ دیں، یہ انہونا کام کر گزرے، محمد رب کی توحید کی دعوت سے پھر بھی باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ چچا نے اپنے بھتیجے کی آنکھوں میں آنسو دیکھے، تڑپ اٹھے، کہا اے بھتیجے جاؤ اپنی دین کی دعوت کو دو، جب تک ابو طالب زندہ ہے تیری طرف اٹھنے والی ہر انگلی کو کاٹ ڈالے گا، ہر آنکھ کو پھوڑ ڈالے گا۔ اتنی محبت اور ہر طرف سے آنے والے طوفانوں کا مقابلہ کرنے والے سیدنا علی کے بابا ابو طالب۔ اسی لیے صحابہ نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا چچا آپ سے بڑا پیار کرتا تھا، اس محبت کا انہیں کچھ فائدہ بھی ہوگا؟ آپ کو ان سے اتنی محبت تھی، اتنا پیار تھا، جس سال وہ فوت ہوئے وہ سال غم کا سال قرار پایا۔ آقا آپ کی محبت کے بدلے میں کچھ ملے گا؟ کہا ہاں، میرا چچا جہنم کے وسط میں تھا، میری محبت اس کو کھینچ کر جہنم کے کنارے پہ لے آئی، اس کے پاؤں کے نیچے جہنم کے دو انگارے اور ایک روایت میں آگ کی دو جوتیاں پہنائی جائیں گی، یغل بہ دماغہ، اس سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے ہنڈیا چولہے پہ کھولتی ہے۔ آقا کو ان کی وفات پہ کلمہ نصیب ہوئے بغیر موت پہ غم ہوا، آسمان والے نے قرآن کی آیات اتار دی، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءَ، اے پیارے جس کو تو چاہے پیار کرے اس کو ہدایت نہیں دے سکتا، رب جس کو چاہتا ہے ہدایت عطا فرما دیتا۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد،